اجلاس کا آغاز کرنا مناسب ہے اس لیے کہ خطبہ کی تعداد زیادہ ہے اور وقت ہمارے پاس بہت کم اور محدود ہے، اس لیے میں باقاعدہ طور پر بغیر کسی تمہید کے اس پروگرام کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں قاری غلام ربانی استاذ جامع مسجد مومن پورہ بھائک اللہ بمبئی، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور چند آیات قرآنی کے ذریعے سے اس مجلس کا باقاعدہ طور پر آغاز فرمائیں۔ فضیلت الشیخ قاری غلام ربانی استاذ حفظ جامع مسجد اہل حدیث مومن پورہ بھائی کھلا۔ بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله وما
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله.